خیبر پختونخوا حکومت کا بھی روٹی کی قیمت میں 5 روپے کمی کا اعلان. وزیر خوراک ظاہر شاہ تورو کہتے ہیں کہ 100 گرام کی روٹی کی قیمت 15 روپے جبکہ 200 گرام روٹی کی قیمت 30 روپے مقرر کی گئی ہے. خیبر پختونخوا کی حکومت عوامی حکومت ہے, عوام کی فلاح و بہبود کے لیے اسی قسم کے اقدامات اٹھاتی رہے گی.